अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है श्वेता। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है इंदर और आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में। मोहम्मद सबके लिए पार्ट 20। आइए देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सबके लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उसका 20वां हिस्सा यानी पार्ट 20 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 19वें हिस्से में क्या सुना। हमने 19वें हिस्से में सुना कि किस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब खुल्लम खुल्ला लोगों को एक अल्लाह की तरफ और एक खुदा की तरफ आपने बुलाना शुरू किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के घरों पर जाते, उनकी मजलिसों में जाते, आप बाजारों में जाते और लोगों को इस्लाम की दावत देते और उसका फायदा भी होने लगा था। लोग इस्लाम की तरफ आने भी लगे थे। यही वजह थी कि अब मक्का वाले गजबनाक होने लगे थे, गुस्से में आने लगे थे। फिर तरह तरह की मीटिंगें करने लगे, तरह तरह के प्लान करने लगे और अजीब अजीब मुतालबे, अजीब अजीब डिमांड आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करने लगे कि आप पानी निकाल कर बता दो, जमजम का चश्मा निकाल कर बता दो, शाम और इराक तक नहरें निकाल कर बता दो, आप हमारे सामने आसमान पर चले जाओ, वहाँ से किताब लेकर आ जाओ और खुदा की बेटियाँ जो फरिश्ते हैं उनको हमारे सामने लेकर आ जाओ। इस तरह के अजीब अजीब और मुतालबे और डिमांड करने लगे और फिर चचा अबू तालिब को भी आकर परेशान करने लगे। जब इससे भी बात नहीं बनी तो फिर वो इंतहाई दर्जे को पहुंच गए, एक दूसरे को कत्ल करने की और खून बहाने की धमकियां तक देने लगे। लेकिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी परवाह नहीं की और हिम्मत नहीं हारी और अल्लाह के हुक्म को पूरा करने में लगे रहे। लेकिन जब मक्का वालों ने देखा कि अब उनकी दाल किसी भी तरीके से गल नहीं रही है तो उन्होंने एक मीटिंग और ली और एक बड़ा ही बेहुदा और बचकाना और अहमकाना फैसला किया। क्या फैसला किया, आइए सुनते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर आप अब भी नहीं समझे हैं तो हमने आप लोगों की सहूलत के लिए पूरे 19 पार्ट्स यानी 19 हिस्सों के वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। आप वहां जाकर पूरे सीरीज के वीडियोस को आप एक एक करके देख सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब आगे सुनते हैं। मक्का वालों ने जो बेहुदा, बचकाना और बेढंगा फैसला किया था वो क्या था, आप सुनकर हैरान हो जाएंगे। वो फैसला ये था कि मक्का के कुछ बड़े बड़े सरदार अबू तालिब के पास गए और अपने साथ एक खूबसूरत और हसीन नौजवान साथ लेकर गए। उस नौजवान का नाम अम्मारा बिन वलीद बिन मुगीरा था। ये हजरत खालिद सैफुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का भाई था। वो लोग अबू तालिब के पास पहुंचे और पहुंचकर उन लोगों ने कहा कि अबू तालिब, ये जो नौजवान हमारे साथ नजर आ रहा है ना, ये अम्मारा बिन वलीद है, कुरैश का सबसे खूबसूरत हैंडसम नौजवान है। ये तुम्हारे लिए है, तुम्हारे हवाले है। तुम इस लड़के को अपना बेटा बना लो, उसकी जहानत और उसके दिमाग से काम लो। ये तुम्हारे हर काम में मदद करेगा, तुम्हारा मददगार साबित होगा और इसके बदले में अपने भतीजे मोहम्मद को हमारे हवाले कर दो, जिसने तुम्हारे और हमारे बाप दादा के दीन को छोड़ दिया है, जिसने हमारे सब खानदान में फूट डाल दी है। हम मोहम्मद को कत्ल कर देंगे और उसके बदले में ये नौजवान हम आपको देते हैं। मक्का के सरदारों की ये बातें सुनकर चचा अबू तालिब की आंखें फटी की फटी रह गई। वो हैरत और ताज्जुब से उन सरदारों को देखने लगे और फिर कहने लगे, तुमने कितनी बेहुदा, बचकाना, बेढंगी तजवीज और आइडिया लेकर मेरे पास आए हो। तुम्हारी अकल पर पत्थर पड़ गए हैं क्या? तुम कैसी बात कर रहे हो
کہ میں اپنے پالے ہوئے چہیتے بیٹے کو اور بھتیجے کو قتل کرنے کے لیے تمہارے حوالے کر دوں اور کسی اور کے بیٹے کو لے کر میں اس کو پالوں پوسوں کھلاؤں پلاؤں؟ حد ہو گئی، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، بھاگو یہاں سے۔ مکہ کے سرداروں نے جب ابو طالب کا یہ دو ٹوک جواب سنا تو ان سرداروں میں ایک بہت باعزت آدمی تھا جس کا نام مطعم بن عدی تھا۔ وہ کہنے لگا کہ خدا کی قسم ابو طالب، ہم نے انصاف کی بات کی ہے اور ہم نے پوری کوشش کی ہے کہ کوئی بھی بات تمہاری مرضی کے خلاف نہ ہو، لیکن ابو طالب ہم دیکھ رہے ہیں کہ تم کوئی بھی بات ماننے کو اور قبول کرنے کو تیار نہیں ہو۔ ابو طالب نے کہا کہ خدا کی قسم تم لوگوں نے انصاف کی بات نہیں کی ہے، تم لوگ تو مجھے رسوا کرنا چاہتے ہو، مجھے چڑھانا چاہتے ہو۔ خیر تمہاری مرضی، جو تمہارا دل چاہے وہ کرو، مجھے تمہاری کوئی پرواہ نہیں۔ ابو طالب کا یہ صاف جواب سن کر سردار بڑے مایوس ہوئے اور کہنے لگے کہ ابو طالب، نہ ہم نے اب تک تمہارے ساتھ نہ تمہارے بھتیجے کے ساتھ کوئی زیادتی کی ہے نہ کوئی ظلم کیا ہے، ہم تو صرف اتنا چاہتے ہیں کہ اپنے بھتیجے کو روکو کہ وہ ہمارے خدا کا انکار نہ کرے اور اسے برا بھلا نہ کہے۔ تم نے اس لیے بھی اس کو منع نہیں کیا۔ اب ہم برداشت نہیں کر سکتے، ہماری برداشت کی حد اب ختم ہو گئی ہے کہ کوئی ہمارے خداؤں میں عیب نکالے، ہمیں بے وقوف کہے۔ اب ہم تمہارے ساتھ اور محمد کے ساتھ جنگ کریں گے، لڑیں گے، یہاں تک کہ ہم فنا ہو جائے یا تم کو فنا کر دے۔ اب ہم برداشت نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد وہ سب لوگ واپس چلے گئے، ابو طالب کو پریشانی کے عالم میں تنہا چھوڑ گئے۔ اب ابو طالب بہت اداس نظر آنے لگے تھے، انہیں اس بات کا صدمہ ہو رہا تھا کہ ان کے قبیلے اور خاندان کے لوگ ان کے منہ پر پہلی بار اس قسم کی باتیں کر کے گئے ہیں اور دھمکیاں دے کر گئے ہیں۔ ایک طرف انہیں قبیلے کے چھوٹ جانے اور ان کے ساتھ دشمنی قائم ہونے کا صدمہ تھا، تو دوسری طرف انہیں اس بات کا بھی دکھ تھا کہ اب ان کے بھتیجے محمد کو یہ لوگ ذلیل کریں گے اور تکلیفیں دیں گے۔ اب چچا ابو طالب سوچنے لگے کہ وہ کیا کرے، کیا اپنے پیارے بھتیجے کو دشمنوں کے حوالے کر دے یا پھر اس کی حمایت اور سپورٹ میں کھڑے ہو جائے۔ یہ ایک بہت نازک لمحہ تھا، ایک نازک وقت تھا، نازک مرحلہ تھا جس میں ابو طالب کو فیصلہ کرنا تھا کہ وہ آخر کرے تو کیا کرے۔ آخر کار ابو طالب نے فیصلہ کر ہی لیا کہ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یعنی محمد کو بلائیں گے اور انہیں اسلام کی تبلیغ سے روکیں گے، جس کی وجہ سے سارے خاندان میں پھوٹ پڑ گئی ہے، دشمنی ہو گئی ہے اور قبیلے قریش کی ایکتا اور بھائی چارہ ختم ہو گیا ہے۔ چنانچہ چچا ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا۔ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو چچا ابو طالب نے قریش کے معاملے میں آپ سے بات کی اور جو مطالبہ، جو ڈیمانڈ انہوں نے ابھی کیا تھا اس کا بھی تذکرہ کیا اور آخر میں ان دھمکیوں کا بھی تذکرہ کیا جو جاتے جاتے وہ دے گئے تھے۔ پھر چچا ابو طالب نے کہا کہ اے میرے پیارے بھتیجے، تم اپنے اور میرے حال پر رحم کیوں نہیں کرتے؟ تم میرے اور اپنے حال پر رحم کرو۔ جو بات میرے بس میں نہیں ہے اس کے لیے مجھے مجبور مت کرو۔ تم اس کام سے رک جاؤ، تم اس تبلیغ سے رک جاؤ، مت کرو اور مت بڑھاؤ اس کام کو آگے، یہیں پر ٹھہر جاؤ، یہیں پر رک جاؤ۔ اپنے پیارے اور شفیق چچا کی زبان سے جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی باتیں سنی تو آپ تو حیران ہو گئے، کیونکہ سارا قبیلہ اور ساری برادری آپ کی مخالفت کر رہی تھی، آپ کے اگینسٹ تھی، لیکن ایک ہی تھے چچا ابو طالب جنہوں نے کبھی آپ کو اسلام کی تبلیغ سے نہیں روکا تھا۔ مگر آج وہی چچا، وہی محبت کرنے والے چچا
آپ کو سچائی کا پیغام پہنچانے سے روک رہے تھے۔ چچا کی اس اچانک بات پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حیرت بھی ہوئی اور صدمہ بھی ہو رہا تھا، کیونکہ ایک چچا ہی تھے جو آپ کو جان سے زیادہ عزیز سمجھتے تھے اور ہر موقع پر آپ کی مدد کے لیے اور حمایت کے لیے کھڑے ہوتے تھے۔ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک طرف اپنے شفیق اور محبت کرنے والے چچا کی درخواست تھی تو دوسری طرف اللہ کا حکم تھا۔ چنانچہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خدا کے مطابق فیصلہ کیا اور اپنے لیے وہی بات پسند کی جو اللہ پسند کرتا تھا۔ آپ نے زبردست قوت اور بھروسے کے ساتھ اپنے چچا سے کہا کہ اے میرے پیارے چچا، میرے دائیں ہاتھ میں سورج اور بائیں ہاتھ میں چاند بھی کوئی لا کر رکھ دے اور مجھ سے یہ راستہ چھوڑنے کے لیے کہے تو میں نہیں چھوڑوں گا، یہاں تک کہ میں کامیاب ہو جاؤں یا پھر ختم ہو جاؤں۔ اور اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کو بتلا دیا کہ دنیا کی کوئی طاقت آپ کو سچے راستے سے نہیں ہٹا سکتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حق اور سچائی کے طرفدار تھے، چنانچہ آپ حق کے ساتھ چلتے تھے اور حق پر ہی ختم ہو جانا چاہتے تھے۔ چچا ابو طالب انتہائی حیرت اور مبہوت ہو کر یعنی تعجب اور حیرانی سے اپنے بھتیجے کو دیکھنے لگے، اور ابو طالب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح اور ارادے کی سچائی اور مضبوطی پر حیران تھے۔ انہیں تعجب تھا کہ ان کا بھتیجا محمد اپنے مقصد کو پورا کرنے میں کتنا نڈر ہے، اس کو کسی کا ڈر اور کسی کی پرواہ نہیں ہے کہ اس کو کتنی اس راستے میں تکلیفیں اٹھانا پڑے گی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم چچا کے پاس سے جانے کے لیے کھڑے ہوئے تو آپ کی آنکھوں میں آنسو ڈبڈبا رہے تھے، آپ مسلسل رو رہے تھے۔ آپ کو بے حد افسوس تھا کہ آج چچا نے بھی ساتھ چھوڑ دیا، شاید مجھے وہ ان لوگوں کے حوالے کرنے کو تیار ہو گئے۔ اپنے چچا کے اس رویے کا آپ کو بے حد رنج اور صدمہ ہو رہا تھا، مگر جیسے ہی آپ جانے کے لیے مڑے تو چچا ابو طالب نے پکارا، آواز دی کہ ادھر دیکھو او چچا کی جان، ادھر دیکھو۔ آپ نے جب پیچھے مڑ کر دیکھا، آپ گھومے چچا کی طرف تو چچا کہہ رہے تھے کہ جاؤ بیٹے، جو تمہارا دل کرے وہ کرو، میں کسی بھی قیمت پر تمہارا ساتھ نہیں چھوڑوں گا اور کسی کے حوالے تم کو نہیں کروں گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ چچا کے یہ ہمت افزائی کے جملے تاریخ نے سنبھال کر رکھ لیے۔ کیا ہمت، کیا حوصلہ، کیا انرجی ملی ہوگی حضور کو ان جملوں سے، ان کو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ چنانچہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فل انرجی کے ساتھ وہاں سے لوٹ آئے، انتہائی مضبوط ارادے اور پکے ارادے کے ساتھ وہ اپنے مقصد کے لیے اس وقت تک کوشش کرتے رہیں گے جب تک خدا تعالیٰ اس حق کی روشنی کو پھیلا نہ دے پوری دنیا میں، چاہے مکہ والے اس کے لیے کتنی بھی تکلیف دے۔ ابو طالب اپنے بھتیجے کی مدد کے لیے تیار ہو گئے، اپنے گھر والے اور خاندان والوں کو بلانے کی تیاری کر رہے تھے تاکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد اور حمایت کا اعلان کریں، کیونکہ معاملہ بہت سنگین ہو گیا تھا۔ اور پھر بہت جلد ہی ابو طالب نے بنو ہاشم اور بنو عبد المطلب کے سب لوگوں کو بلا لیا، سب لوگ جمع بھی ہو گئے، اور ابو طالب نے اس وقت سب کو جمع کر کے کہا کہ ہم محمد کی حمایت کا اعلان کرتے ہیں، جو لوگ محمد کو قتل کرنا چاہتے ہیں، اس کا خون بہانا چاہتے ہیں، ہم ان سے جنگ کریں گے، ان سے لڑیں گے۔ سب لوگوں نے ساتھ دینے کا وعدہ بھی کیا، صرف ایک چچا ابو لہب نے انکار کر دیا۔ اس نے کہا کہ میں محمد کے دشمنی کا صاف صاف اعلان کرتا ہوں، اور یہ بھی کہا کہ میں محمد کے دشمنوں کے ساتھ رہوں گا اور ہمیشہ محمد کی مخالفت کرتا رہوں گا۔ بہرحال چچا ابو طالب کے گھر پر میٹنگ ہوئی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت کا اعلان کیا گیا، اور ادھر
कुरैश के बच्चे बच्चे ने इस बात का अहद लिया और कसम खाई कि हम हर तरीके से मोहम्मद के साथ जंग करेंगे और उसके दीन, उसके पैगाम को कुचल देंगे, और जो भी शख्स मोहम्मद का साथ देगा, उसके दीन में दाखिल होगा, उसको चाहे धोखे से हो, फरेब से हो, बेदर्दी से हो, हम कत्ल कर देंगे, उसका नाम निशान मिटा देंगे। आज के लिए इतना काफी है, इसलिए आज हम यहीं पर रुकते हैं क्योंकि वीडियो ज्यादा लंबा हो रहा है। आने वाले 21वें पार्ट में यानी पार्ट 21 में हम सुनेंगे कि फिर कुरैश ने प्लानिंग करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस तरह तकलीफ दी, और इधर से बनु अब्दुल मुत्तलिब और बनु हाशिम ने क्या किया, और फिर अल्लाह की मदद कैसे आई, कैसे कैसे तकलीफें दी गई, आपने दीन के रास्ते में किस तरह से तकलीफें उठाई और क्या क्या अजीब वाकयात हुए, वो इंशाअल्लाह हम पार्ट 21 में सुनेंगे। इसलिए तब तक इंतजार करें और आप अपने वादे पर कायम रहें। ज्यादा से ज्यादा इन वीडियोस को शेयर करें और इस वीडियो पर ज्यादा से ज्यादा आप कमेंट करें। मैं आपके कमेंट का इंतजार कर रहा हूं, ठीक है। मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए खैर और भलाई की दुआ करते रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो इधर चचा जान के पास गए, एक्चुअली मतलब एक्सचेंज कर रहे थे कि अच्छा ले रहा मोहम्मद को दे दो। जिस तरह वो लास्ट एपिसोड हमने देखा ना, लास्ट लाइक 19 राइट, वहाँ पे जैसे वो बोले ना कि वो एक बचकानी चीज थी, या और अभी जब हम सुनते हैं ना तो एक्चुअली ये बचकानी थी, लाइक क्या एक्सचेंज, मतलब हाँ, और वो भी इस तरह लाइक ये सब चीजों को लेके एक्सचेंज कत्ल कर देंगे, वो ऐसा ऐसा एक्सचेंज करके। चचा जान थोड़ा है, बट जब फिर मोहम्मद का उन्होंने जिगरा देखा कि मैं डटे रहना, तो फिर वो डटे हाँ, मतलब वो एक होता है ना कि तुम्हें कोई चाहिए पुश करने के लिए कि तो नहीं तुम करो, तुम अच्छा काम कर रहे हो तो तुम करो, तो वो चीज उनको मिल गई, तुमको जो करना है कर लो, मैं खड़ा हूँ यहाँ पे, जंग करनी होगी कर लेंगे, हो जाएगा। सब साथ दे रहे, खाली दूसरे के चचा है वो साथ नहीं दे रहे, और अब जंग होगी कि नहीं, कैसे होगा, और जैसे अल्लाह की मदद आती है, तुम्हें वो देखना है कि कैसे आते हैं, क्योंकि हम बहुत सारे पार्ट में देखे भी थे कि जैसे वो बादल चल रहा है, सितारे गिर रहे, मतलब अभी ये देखना है कि यहाँ पे क्या होता है, मदद कैसे आएगी। जी जी जी, ठीक है। सो गाइस, सब तक वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, क्लिक ऑन द बेल आइकॉन।